بسم الله الرحمن الرحيم. قبروں کو صاف کرتے ہیں، گھاس پھوس نکال لیتے ہیں، حالانکہ ہری گھاس اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتی ہے، اور جہاں اللہ کا ذکر ہوتا ہے عذاب اٹھ جاتا ہے، الٹا کام ہو رہا ہے. کسی قبر پر ہرا پودا ہو، گھاس ہو، تو خوش ہونا چاہیے کہ الحمدللہ ہم تو ہر وقت نہیں بیٹھ سکتے کہ یہاں ذکر کرے، یہ اللہ کا ذکر کر رہے، ہمارے مرحوم کو فائدہ پہنچ رہا ہے. تو یہ کمبخت جا کر کے اس کو اکھیڑ دیتا ہے، کہتے جی ہم زندہ ہیں اور قبر پر گھاس ہوگی کہ یہ نہیں ہو سکتی. جب تنگ آ جاتے تو اس کو چونا کر دیتے یا سیمٹ کر دیتے ہیں، جبکہ جس قبر کو پکا کر دیا جائے 40 سال تک اس پر رحمت کا قطرہ نہیں گرے گا. تو جنہوں نے بزرگان دین کے کبے جبے بنائے، پکی قبریں بنائی، یہ ان کے معتقدین نہیں، حقیقت میں اعداء دین ہیں، ان بزرگوں کے بدترین دشمن ہیں یہ لوگ. بخاری شریف دیکھو، بی بی صاحبات پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی دو بیویاں آپس میں باتیں کر رہی، یار ہم جب حبشہ گئے تھے وہاں عیسائیوں کے معبدوں میں بڑی بڑی مورتیاں لٹکی ہوئی تھی، اور مورتیوں کے اوپر کبے بنے ہوئے مسجد نما. پیغمبر کی طبیعت مبارک ناساز تھی، بیمار تھے آپ. جب آپ نے یہ بات سنی تو آپ اٹھے اور چادر سے سر مبارک نکالا اور فرمایا اولئک الذین اذا مات فیہم رجل صالح بنوا علی قبره مسجدا اولئک شرار الخلق عند اللہ. یہ وہ لوگ ہیں جب ان کے ہاں نیک آدمی مر جاتا اس کی قبر پختہ بنا کر اس پر مسجد بنا لیتے ہیں. یہ کائنات کے بدترین لوگ ہیں، سب سے برے لوگ ہیں کائنات، کیونکہ اللہ شرک معاف نہیں کرتا. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. بخاری شریف پہلی جلد صفحہ 61 62 63 64 بخاری جلد اول صفحہ 61 62 63 64 جو دیکھنا چاہے. ہمارے دور حدیث کے طلباء کو میں سبق میں سمجھا چکا ہوں، کو یاد ہے سمجھے گا، وہ دکھا دیں گے. اور ان کا نام کیا رکھا ہے جو بزرگوں کی درگاہیں بناتے ہیں، پختہ عمارات کڑی کرتے ہیں، قبے جبے بناتے ہیں؟ شرار الخلق، بدترین کائنات، بدترین کائنات. دنیا میں ان کا نام ہے بدترین کائنات، اور قیامت کے دن ان کا کیا نام ہے؟ ولا یزالون مرتدین علی اعقابہم، مرتد، آخرت کے مرتد، بزرگوں کے بدترین دشمن، ان کی قبروں پر خدا کی رحمت منع کرنے والے. اسلامی حکومت کے فرائض ہیں، الاحکام السلطانیہ میں ماوردی نے لکھا ہے کہ وہ قبروں کی اصلاح کرے. قبروں کی اصلاح عوام نہیں کر سکتے، عوام اتنا کرے کہ اپنوں کی قبریں غلط نہ بنوائے، بس یہ کافی، کیونکہ اس سے افراتفری کا اندیشہ ہے.